बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों भारतीय फ़िज़ाइया के सरबराह जो है वो एक जगह के ऊपर खड़े हुए एक रोती पीटती खातून को तसल्ली दे रहे थे, और वो खातून जो थी उनको दूसरी खातून जो थी वो चुप करवाने की कोशिश कर रही थी। और उस वीडियो से पता चला कि ये भारत की राफेल की वाहिद खातून पायलट शिवानगी सिंह की वालदा हैं। तो शिवानगी जो है, इसका मतलब है कि घर नहीं पहुंची, बल्कि घर भी नहीं पहुंची तो उस 100 दिन से ज़ायद हो गए हैं, और 100 दिन मुकम्मल होने के ऊपर वो सिंबॉलिकली उनको दिलासा देने उनके घर गए थे। शिवानगी जब जंग के दौरान एक वीडियो जो थी वो सोशल मीडिया के ऊपर शेयर हुई, लीक की गई। एक जो है वो खातून है, मतलब कि ज़ाहिर वर्दी से तो पता नहीं चल रहा कि खातून है कि मर्द हैं, लेकिन वो पैराशूट से उतरते हैं और फिर कुछ लोग जो कि ज़ाहिर है कि दूसरी वर्दी में हैं उनको आके हैंड्स अप कराते हैं और गिरफ्तार कर लेते हैं। और वो वीडियो जो थी वो दूर से कोई शख्स ने बनाई हुई थी। वो वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर जारी हुई और कहा गया कि ये पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से शिवानगी सिंह की गिरफ्तारी का मंजर है। ताहम जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तीनों फोर्सेस के सरबराहान की, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो था इस बात का इनकार कर दिया गया कि भारत की शिवानगी जो है वो पाकिस्तान के कब्जे में है। और ये इस सवाल का जवाब देते हुए जो जवाब देने वाले थे उनके या साथ वाले के चेहरे के ऊपर एक मानी खेज मुस्कुराहट भी उभरी। हमने इस हवाले से मुख्तलिफ लोगों का से जिक्र किया और पूछने की कोशिश की, और जो क्रक्स है वो मैं आपको अपना थॉट प्रोसेस भी बता देता हूँ। बुनियादी तौर पे शिवानगी की गैर मौजूदगी का जो तहकीकात होनी है वो पाकिस्तान और भारत के जो अफवाज हैं उनके बाहमी इंटरेक्शन से होनी है, और डीजी मिलिट्री ऑपरेशन जो है उनके लेवल के ऊपर होनी है। तो डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस का जो आपस में राब्ता होता है दोनों ममालिक का, वो भारत ने जंग बंदी के बाद से मुअत्तल कर रखा है। आज मंगल का रोज़ है, हो सकता है आज राब्ता हो। अगर कोई राब्ता हुआ और हमें बच्चों ने बताया तो फिर हम आपकी खिदमत में वो अर्ज कर देंगे। लेकिन मेरी जो है जो अकल है, जो मबलग अलग अकल है, वो ये कहती है कि ये अगर उसने मिलना है तो दोनों अतराफ की फोर्सेस ने एक मुश्तरका इन्वेस्टिगेशन लॉन्च करनी है और फिर उसका जो है वो सुराग मिलेगा। एक बात श्योर है कि अगर वो भारत के पास है, भले वो जख्मी हालत में हो या किसी भी हालत में हो, तो वो उसको डिक्लेयर कर सकते थे कि ये हमारे पास है, उसको अवार्ड शवार्ड अनाउंस कर सकते थे। नहीं किया गया। भारत ने अब तक अपनी जारी शुदा किसी भी लिस्ट के अंदर, भले वो जख्मी अफराद की या आंजहानी होने वाले अफराद की फहरिस्त हो, उसमें भी उसका जिक्र नहीं किया। अच्छा, बाकी जो पायलट्स हैं जिनका भारत ने तो जिक्र नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान की जो है वो मारखोर ने जिक्र कर दिया। मैं असली वाले मारखोर की बात कर रहा हूँ, मैं उस मारखोर की बात नहीं कर रहा जड़ा जियो दे बांदर दा एजेंटे गए, ठीक है ना। आहो, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं उस मारखोर की, असली वाले मारखोर की बात कर रहा हूँ कि उन्होंने ये जो राफेल गिरे या SU-30 MKI गिरे भारत के, या मिग 2000 गिरे, मिराज 2000 गिरे, MiG-29 गिरे, उन सब के जख्मी या हलाक शुदगान पायलट्स जो थे उनकी फहरिस्त भी जारी की, और ये भी बताया कि कौन सा जख्मी पायलट किस जगह पे किस क्लिनिक में ट्रीट हो रहा है, केड़ा कौन सा जो था वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद घर चला गया है या उसको जो है वहाँ से
بھارتی فوج کے بڑے ہسپتال کے اندر منتقل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ سارا ڈیٹیل انہوں نے جنگ کے فوراً بعد ہی، میرا خیال ہے 8-10 دن کے بعد ہی جاری کر دی تھی۔ تو اس میں بھی شیوانگی جو تھی وہ مسنگ رہی۔ اس وقت بھارتی فوج کے اوپر ذمہ داری آتی ہے کہ یا تو وہ یہ بتائے کہ جی شیوانگی پاکستان کی قید کے اندر ہے، اور یا پھر دوسرا یہ بتائے کہ جناب شیوانگی جو ہے نا وہ مسنگ ان ایکشن ہے، یعنی کہ ماری گئی ہے یا وہ زخمی ہے۔ بھارتی فوج اس کے اوپر کوئی منہ نہیں کھول رہی۔ تو جن لوگوں سے میں نے پوچھا ان کا یہ کہنا ہے کہ شیوانگی جو ہے وہ پاکستان جو ہے اس کے کسی ادارے کے پاس ہو سکتی ہے، اور بھارت کا یہ خیال ہے کہ جس طرح آپ نے اچھے بچے کی طرح ابھینندن جو تھا وہ ہمارے حوالے کر دیا تھا، تو اسی طرح اس کو آف دی ریکارڈ یا آن ریکارڈ جو ہے وہ ہمارے حوالے کر دے کہ ہم اس کو ایوارڈ شوارڈ دے سکیں۔ لیکن چونکہ بھارت یہ براہ راست درخواست نہیں کرتا یا کرنا چاہتا، بھارت امریکہ کے ذریعے درخواست کیا کرتا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ براہ راست کہنے کی بجائے سعودی عرب کو کہا کرتا ہے، اور سعودی عرب جو ہے وہ پھر اپنا ایک بندہ چوگا بردار ہمارے پاس بھجوا دیا کرتا ہے کہ جناب ہے کام ذرا کر دو، ٹھیک ہے۔ ہمارے بعض لوگ جو ہیں وہ سعودی عرب کو گالیاں نکال کے خوش ہو جاتے ہیں، اور بعض لوگ جو مطلب کہ وہ جناب پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا، اس کی مجبوری ہے نا بھائی وہ پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا، وہ تو میسنجر ہوتا ہے، وہ امریکہ براہ راست نہیں کہتا۔ پہلے امریکہ جو تھا وہ مشرف دور کے اندر ہمیں براستہ ڈیل کیا کرتا تھا برطانیہ، تو برطانیہ کا فارن منسٹر ہو گیا یا ان کا کوئی سیکٹری ویکٹری ہو گیا، چوتھے کے دن پاکستان پہنچے ہوتے تھے کوئی نہ کوئی فرمائش لے کے اس طرح کی۔ تو اس وقت تو یہ ہوتا تھا نا، فرمائش امریکہ کا حکم ہوتا تھا کہ ذرا سر تھلے کر کے جتیاں کھائی جاؤ انڈیا دے کولو، آپ نے آگے سے ریئیکٹ نہیں کرنا، انڈیا کو ذرا علاقے کے اندر ہم نے جو ہے وہ اپنا بدماش مقرر کیا ہے، تو اس سے آپ 2-4 تھپڑ کھا لیں گے تو اس کی ذرا دہشت وحشت ہو جائے گی۔ اس دفعہ حافظ صاحب نے یا پاکستان کی قیادت نے، بلکہ پولیٹیکل قیادت نے یہ سر نیچے کر کے، بلکہ پولیٹیکل قیادت نے کیا جی، وہ عسکری قیادت کی طرف دیکھتی تھی کہ ہاں جی کی موڈ ہے تھوڑا، وہ کہنے سن باجوہ صاحب کہنے سن سر تھلے کر اسی نہیں لڑ سکتے، ساڑھے ٹینکاں پٹرول نہیں گا، حالانکہ ٹینک ڈیزل تے چال دے، باجوہ صاحب نے پتہ ہی ہوئے گا۔ تو یہ ہے جی صورتحال۔ شیوانگی سنگھ جو ہے وہ اس وقت زندہ ہے، یہ تو ہمارے تمام ذرائع اس امر کے گواہی دے رہے ہیں، اور کم از کم اس کی زندگی کا بھارتی قیادت کو، عسکری اور سیاسی قیادت کو یقین ہے، اور یہ بھی پتا ہے کہ جناب وہ فلاں جگہ پہ ہے یا فلاں جگہ پہ ہو سکتی ہے۔ لیکن اس دوران مطلب کہ پاکستان جو ہے وہ بھی اس کا کلیم نہیں کرتا کہ وہ ہماری کسٹڈی کے اندر ہے، اگر ادھر بھی نہیں ہے تو ادھر بھی نہیں ہے تو گئی کہاں؟ بس فرق اس میں دو ہیں۔ شیوانگی کا نام آتے ہی بھارتی عسکری قیادت کے چہروں کے اوپر افسردگی چھا جاتی ہے، اور پاکستان کے جو عسکری نمائندگان ہوتے ہیں ان کے چہروں کے اوپر معنی خیز مسکراہٹ پھیلنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو کیا ہے اس کے اندر، ہم اس کی تلاش میں ہیں، ہمیں جیسے ہی پتہ چلا ہم آپ کو ضرور عرض کریں گے۔ ایک بات ان تمام مسکراہٹوں سے اور ان تمام افسوس سے اس کا اظہار ہوتا ہے کہ شیوانگی سنگھ جو ہے وہ بہرحال زندہ ہے، جہاں پہ بھی ہے وہ زندہ ہے، اور اس کا پتہ تب چلنا ہے جب پاکستان اور بھارت کے درمیان ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن لیول کے اوپر باقاعدہ گفتگو بحال ہونی ہے، اور بھارت یہ گفتگو بحال نہیں کرنا چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے اوپر ایک جوابی جو ہے نا وہ کٹ لگائے اپنی طرف سے، اور اس کے بعد پھر اپنی فتح کا اعلان کرے اور جشن منائے۔ اسی لیے اس نے تمام طرح کے رابطے ختم کر رکھے ہیں، کیونکہ سیز فائر کے بعد باقاعدہ دونوں ممالک کے درمیان کشمیر، پانی اور تجارت کے حوالے سے گفتگو کا ایجنڈا تھا۔ بھارت اس سے بھاگ گیا ہے، وہ نہیں مانتا، وہ کہتا ہے کہ نہیں جی ہم اس کے اوپر کسی بات کے اوپر گفتگو نہیں کریں گے۔ مودی صاحب کی انا جو ہے وہ بہت بڑی ہے، اور وہ انا کی تسکین کے لیے بھارت کے ٹکڑے کرنے کے اوپر بھی آمادہ نظر آتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔
اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔